Subha Taiba me koi batta le bada noor ka Allah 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 Subha Taiba me koi batta le bada noor ka sadfa de le noor ka aaya hai tara سدفانے تو بادشاہ ہر دے پیالا نور کا دنیا جے کشی کہے کروڑ پتی کہے عرب پتی کہے وزیر کہے صدر کہے دنیا تجھے مفسر کہے محقق کہے محدث کہے علامہ کہے مفتی کہے قبلہ کہے حضرت کہے حضور کہے دنیا تجھے کچھ بھی کہے لیکن جب تو بڑی سرکار میں جا تو تو یہ کہتا ہوا جا میں گدا تو بادشاہ بھر دے دیالا نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے دیالا نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے دیالا نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا تیرا امام نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول والا نور کا اللہ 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 سیدہ کائنات حضور کی شہزادی مولا علی کی زوجہ حسن حسین کی ماں اللہ تعالی کی بندی امام نے کیا خوب شعر لکھا یہ ہے منقبت ایسے ہوتی ہے منقبت کن نور و بنت نور و زوج نور و ام نور و نور نور بلتے نور و زوج نور و ام نور نور و بنت نور زوج نور ام نور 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 مطلق کی کنیز اللہ رے لہنا نور کا اللہ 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 تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل ہاں تیری نسل پاک میں ہے تیری نسل پاک میں ہے تیری نسل پاک میں ہے نور کا تیری نسل پاک میں ہے تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا آقا تو عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا اللہ چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مدد دے جو پڑھے لکھے ہیں نا ان کو بتائے مسئلہ جب چاند نظر آئے نا تو چاند کو انگلی سے اشارہ کرنا یہ دیکھو چاند ایسے
اس کو فقہاء نے مکروہ لکھا. چاند کو انگلی سے دکھانا یوں کہ یہ چاند, اس طرح کرنا مکروہ لکھا. کئی وجوہات ہو سکتے ہیں. میری سمجھ میں یہی آتا ہے کہ فقہاء بھی تو عاشق رسول تھے نا, ان کو پتا تھا یہی تو وہ چاند ہے جس پر حضور نے انگلی اٹھائی ہے, اب کوئی دوسرا نہ اٹھائے. ہاں دکھانا ہو تو یہ یوں نہ کرنا, ایسے یوں کرنے والا کرا, کرنے والا کر گیا. چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مگد میں ارے کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا. اللہ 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 انگلی لوگ اٹھا دے پر چلو کھلا دے سو رب دی چن پل کے مدنی دا کھڑونا ہے. چاند جھک جاتا انگلی اٹھاتے مہد میں چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں تو پوجا مجھ پوجا تو پوجا پوجا تیرے برگا کسے اکھ ڈٹھا ہے تیرا سانی نہ جگتے ہویا ہے تینوں اپنے جیا سمجھن والے دے علم نے کر دے تد اڑیاں. چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مگد میں ارے کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلانا نور کا. اللہ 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 اللہ. اب کبھی چاند دیکھو نا, چاند کبھی چاند دیکھو تو یہ ذرا تصور کر لیا کرو یہ وہی تو ہے, یہ وہی ہے نا جس کو حضور نے اشاروں سے ادھر ادھر کیا, اور یہ وہی تو ہے جس کو حضور نے اشارے سے دو ٹکڑے کیا. کتنا پیارا چاند ہے کہ حضور کی انگلی اٹھی ہے. کبھی اس عشق سے بھی چاند کو دیکھنا, ایسا مزہ آئے گا اندر سے. آہا لیلا مجنو کی آپ نے بھی بڑی سنی ہوگی نا یہ حکایت میں. لیلا مجنو کے واقعات, اس کی محبت کی داستان سنی ہوگی نا آپ, مشہور ہے نا. لیلا کے باپ نے پابندی لگا دی کہ مجنو سے ملے گی نہیں, اور دونوں کو درمیان جدائی کی. اب جناب اس طرف لیلا ہے اس طرف مجنو ہے, بیچ میں ایک پہاڑ کا ایک ٹیلا ہے, ایک پہاڑ ہے چھوٹا سا. اب لیلا ادھر مجنو ادھر, نہ لیلا مجنو کو دیکھ سکے نہ مجنو لیلا کو دیکھ سکے, جدائی ہو گئی. اتنے میں اس ٹیلے پر ایک کبوتر آ کے بیٹھ گیا, کبوتر آ کے بیٹھ گیا. جسے دیکھا نا مجنو نے کبوتر کو تو کہا کبوتر تو بول, اے کبوتر تو بول, تو بولے گا تجھے میری لیلا دیکھے گی. میں لیلا کو نہیں دیکھ سکتا تو کیا ہوا, اسے ہی دیکھ لوں جس کو لیلا دیکھ رہی ہے. مجاز سے حقیقت کو پالو, مجاز سے حقیقت کو پالو. ہم نے حضور کو ان ظاہری آنکھوں سے نہیں دیکھا, اسے ہی دیکھ لیں جس نے حضور کو دیکھا. یہ عشق لائیں, عشق لائیں. چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مگد میں ارے کیا ہی چلتا
تھا اشاروں پر کھلونا نور کا اللہ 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 رضا سچے رضا پیارے رضا سفر کا مہینہ اعلی عدد کا مہینہ میرے اعلی عدد کا مہینہ شروع ہو گیا اے رضا یہ احمد نوری کا فیض ہے نور ہے احمد نوری کون احمد نوری حضرت سیدنا ابو حسین احمد نوری ابو الحسین احمد نوری حضور اعلی حضرت کے پیر و مرشد کے پوتے اور پیر کے پوتے سے کیسی محبت ہے اور پیر کے پوتے جو ہیں کیا شان والے ہیں کہ جن کی شان بیان کرتے ہوئے اعلی حضرت نے لکھا کہ برتر قیاس سے ہے مقام ابو الحسین سدرہ سے پوچھو رفعت بام ابو الحسین میلا لگا ہے شان مسیحا کی دید ہے مردے جلا رہا ہے خرام ابو الحسین ایک محفل تھی جس میں حضور ابو الحسین احمد نوری جلوہ فرموز فرما تھے اور زیر صدارت تھی ان کی محفل ان کی صدارت میں محفل ہو رہی ہے اور اعلی حضرت بھی ہیں مجمع لگا ہے علماء بیٹھے عرفا بیٹھے اولیاء بیٹھے اعلی حضرت بیٹھے ایک نعت کا نعت پڑھ رہا نعت بھی یہی پڑھ رہا ہے جب پہنچا نعت کا مکتے پر تو کیا ہوا دنیا نے دیکھا کہ اپنے وقت کا مجدد جنہیں دنیا اعلی حضرت کہتی ہے گھٹنوں کے بل چل کر گھٹنوں کے بل چل کر سیدنا ابو الحسین احمد نوری کے پاس پہنچے ان کے زانوں پر اپنا سر رکھا اور زار و قطار رونے لگے ایسے تو نہیں روئے اعلی حضرت نے تو وہ تو تھے نا کیا تھے اعلی حضرت نے کیا لیا تھا ان سے میں کہ اعلی حضرت تو کیا دیا تھا انہوں نے اس کا ذکر کر رہے ہیں اعلی حضرت کہ اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے کہ ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا اللہ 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 اللہ